چاہے وہ لٹریچر پڑھتے ہیں یا نہیں پڑھتے ہیں, آپ بھی نیچے بیٹھے آرام سے. چاہے بچہ لٹریچر پڑھتا ہے یا نہیں پڑھتا ہے, لیکن اتنا تو پتا ہونا چاہیے کہ نعت کیا ہے, حمد کیا ہے, منقبت کیا ہے, مناجات کیا ہے, سلام کیا ہے اور التجا کیا ہے. یہاں پر بہت سارے بچے بولتے ہیں کہ ہم نعت پڑھیں گے, پھر بولتے ہیں قدم ہے بلالہ چلنے سے آری, لو اب الوداع الوداع ہے تمہاری. یہ گریڈنگ جو ہے یہ اوپر سے نیچے تک ہے. اللہ تعالیٰ کی حمد کرنا ہم سب کی ذمہ داری ہے جتنے مسلمان ہیں, کیونکہ قرآن کی شروعات ہی بسم اللہ کے بعد اسی آیت سے ہوئی ہے, الحمدللہ رب العالمین. تمام حمد, تمام تعریفیں جتنی دنیا میں ہو سکتی ہیں وہ سب رب ذوالجلال کی ذات کے لیے ہے. ہم جو ہے یا نعت یا مناجات یا منقبت یا التجا یا سلام, یہ سب جو ہیں یہ موضوعی اصناف شعر شاعری کے زمرے میں. جن بچوں نے شاعری پڑھی ہوگی وہ سمجھتے ہوں گے کہ یہ موضوعی اصناف ہے. پرتھ کا صنف چاسن یا چاسن موضوع سے پرزدان نیون یا چنے شکل سے ہائٹ سے سٹرکچر سے پرزدان نیون. تو شاید نہیں ایسے پتہ غزل, غزل یس چھ غزل چھو سٹرکچر امپورٹنٹ, تمی شکل چھ امپورٹنٹ, ساخت چھ امپورٹنٹ. موضوع ہے غزل مز کہاں کے اس. آج کے دور میں جب ہم شعر لکھتے ہیں کشمنا حمدیا غزل نادیا غزل, یعنی سٹرکچر اس کا غزل ہے, غزل کا سٹرکچر ہے. بنائی چھ غزل ہیں کوئی مگر یہ تک مز وین چھ سچ حمد نعت. اس پر بڑا ڈیبیٹ چل رہا ہے کہ کیا غزل حمدیہ بھی ہو سکتی ہے, غزل نعتیہ بھی ہو سکتی ہے, غزل التجائیہ بھی ہو سکتی ہے. کیونکہ ایک زمانے میں جب آپ ہم بچے تھے ہم پڑھتے تھے تو ہم کہتے تھے غزل کے لغوی معنی ہیں عورتوں کے متعلق باتیں کرنا یا حسن شک کی باتیں کرنا. اب آپ کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ اصل میں موضوعی اصناف وہ ہیں یا حیتی اصناف کیا ہے. حیت کے بارے میں نے بتایا کہ کچھ شعری اصناف ایسی ہے جن کو اس کے سٹرکچر سے پہچانا جاتا ہے, تمن ہے خاطر استمیج حیت تن ساخت امپورٹنٹ آ سکتا, اور کچھ ایسی ہوتی ہیں جن کے لیے اس کا موضوع امپورٹنٹ, وہ ان کی پہچان اور ان کی شناخت جو ہے وہ موضوع سے ہوتی ہے. موضوع کو تاخمز کیا مانا گئی یا کی شاعری میں خدا سب تعریف خدا سب عظمت خدا سب بجر بیان آسان ہوتا ہے. یہ چوہا وہ کوئی بھی شاعری جس میں اللہ کی عظمت اللہ کی بڑائی بیان کی گئی ہو اور اللہ کی تعریف کی گئی ہو اس شاعری کو ہم حمد کہتے ہیں. کیا نتیجہ کی گئی, اللہ سے کوئی چیز مانگی گئی ہو تو اسے کیا کہیں گے؟ اللہ کے ساتھ ہماری جتنی بھی حاجتیں ہیں وہ اللہ کے ساتھ ہے, ان کا واسطہ کس کے ساتھ ہے؟ استغفر منگو ایاک نعبد و ایاک, پہلی ہی صورت میں کہ ہم مانگتے بھی اللہ سے ہیں اور دینے والا بھی کون ہے؟ اللہ. تو جب ہم شاعری میں اللہ سے مانگے اللہ کے سامنے گڑ گڑ آئے التجا کرے کسی چیز کے لیے تو اس قسم کی شاعری کو مناجات کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ مناجات. یاد رکھیے یعنی صرف خدا سے بڑائی خدا سے عظمت کرو بیان تو خدا سے تعریف کرو سبحان کیوں کرو, یعنی اس خدا سے منگو منگ من کرو اس کی چیز کھانے. مثلا حمد سری تس خدا پد یم کرم جہان آسمانک زون تارک بے زمین و آسمان. اللہ سے کچھ مانگیں گے جب ہم اللہ سے التجا کریں تو وہ منا جاتے ہیں. کیا ہے اس کے بعد ایک اور معروضی صنف ہے جس کی شناخت اس کے موضوع سے ہے, وہ ہے نعت. کیا ہے؟ کیوں گئی نعت.
پیورلی یتھ من توصیف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیان کر یتھ من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سن توصیف کر وصف نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم سن بیان کر یت شہرزاد من نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم سن کیا ان بیان کر توصیف اس کے وصف بیان کیے جائے تچ ونا نار کیا چھ ونا تو گڈن داد خان اس چھ دنیا اس من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعریف خدا خدا سلام بھیجا کر اب نعت جو ہے یاتمز خالص ادائیم بیان کرنے تاچھ بنن نعت کیا چیز بنن اب احوال مینی تس بنن سوئی ہو تیم دادن دبا سوئی چی زون پی سون تی سوئی چی حمایت سون سوئی جان تی سوئی نند بون تی سوئی رہنما سوئی پیشوا یہ نعت نہیں ہے یہ التجا کیا ہے یعنی یہ نعت ہی ہے لیکن نعت سو قسم یتھ من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم التجا کر شاید تت ونا التجا یہ نعت کیا چیز ونا کیا چیز ونا تو نعت میں صرف نبی برحق صلی اللہ علیہ وسلم کے اوصاف حمیدہ بیان جبکہ التجا میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے التجا کی جاتی ہے وہ التجا یہ نعت یعنی خدا اس منو صبح منا جا کیا کہو منا جا اتھے پہنچو تریم چیز سلام یتھ من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یات شار ذات من سلام بھی سو ہم پٹے سلام سلام اس پہ کہ جس نے بے قسم کی دستگیری کی سلام اس پہ کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پہ کہ جس کے گھر میں چاندی تھے نہ سونا تھا سلام اس پہ کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا چانہ وتہ ہز گرد مز گم گھم روح وجود نیرنم تم سات ارمان یا رسول اللہ سلام ات سلام ون کیا ون مسالم ہم پڑھتے اور سلام کا موضوع صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام نہیں بھیجنا بلکہ اہل بیت یا اصحاب کبار پر بھی اگر سلام بھیجا جائے تو وہ بھی سلام اس کے بعد ہے ایک اور بہت اہم صنف منقبت کیا ہے منقبت بنیادی طور پر اس میں بھی تعریفیں کی جاتی ہے بس بیان کیے جاتے ہیں لیکن بنیادی طور پر حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ مرتضیٰ ان کے جب اوصاف بیان کیے جاتے ہیں تو اس کو منقبت کہتے ہیں لیکن اب منقبت کو ہم نے دوسرے بزرگان جو ہے ان کے ساتھ یا اصحاب ہے یا اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے ان کے ساتھ جوڑ دیا ہے یعنی یہ حضرت علی کرم اللہ تعالی وجہ یا اہل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم نہیں بس کن بیان کر تات شار زوج چھ ونن منقبت کیا چھ ونن کیا چھ ونن سمجھ چھو ایو آخرا پوچھو گا مارک کے اسمبلی پر ہر ایک سے ٹھیک ہے آج میں نے بتا دیا اگلی کلاس میں پوچھ لوں گا